میرا نام محمد حسان ہے، پرائیویٹ کمپنی میں، ٹیلی کام کمپنی میں جاب کرتا ہوں۔ الحمدللہ دوسری کلاس ہے میری، دوسری دفعہ سر سے میں پڑھ رہا ہوں، تو انشاءاللہ اس دفعہ بھی بہت فائدہ ہو رہا ہے الحمدللہ۔ پچھلی کلاس میں بھی بہت فائدہ ہوا۔ کلاس کا مقصد یہی ہے کہ ہمیں قرآن مجید جو ہے وہ آسانی سے سمجھ آنا شروع ہو جائے، کہ ہمیں بعد میں ترجمہ تفسیر تو خیر پڑھنا چاہیے یا سمجھنا چاہیے تاکہ آسانی کے لیے، لیکن عربی زبان پڑھتے ہوئے، عربی میں قرآن کو پڑھتے ہوئے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے، تاکہ ہمیں اس کے اندر بات کا وزن اور اس کے اندر کیا چیز بیان کی جا رہی ہے اس کو آسانی سے سمجھا جائے۔ تو اس کے لیے میں تو یہی کہوں گا کہ سب کو یہ کلاس جو ہے وہ اٹینڈ کرنی چاہیے۔ جو فیصل آباد کے لوگ ہیں ان کو تو بالکل بہت ضروری ہے کہ وہ آ کے یہ کلاس جو ہے وہ اٹینڈ کریں، تاکہ وہ بھی سمجھیں اور اللہ تعالیٰ سر کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ ان کی بدولت ہم آج یہ پڑھ رہے ہیں۔